قم بإذن الله. جہاں اگرچہ دیگر گو ہے قم بإذن اللہ، وہی زمین وہی گردوں ہے قم بإذن اللہ. کیا نوائے انالحق کو آتشیں جس نے، تیری رگوں میں وہی خون ہے قم بإذن اللہ. غمی نہ ہو کہ پراگندہ ہے شعور تیرا، فرنگیوں کا یہ افسوں ہے قم بإذن اللہ.